أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد دنیا میں جب تلک درو دیوار رہیں گے یہ مجلس و ماتم یہ عزادار رہیں گے یہ کہہ کے نکالا گیا کعبے سے بتوں کو اب صرف یہاں حیدر کرار رہیں گے میں آپ تمام مومنین سے التماس کرتا ہوں کہ ٹی وی 110 کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور تاکہ یہ پوری دنیا میں مولا علی کا پیغام پہنچا سکے اس چینل کے تھرو اور جو ہمارے بہت دور دور لوگ ہیں جہاں تک عزاداری نہیں جاتی ان چینلوں کے ذریعے کافی لوگوں کو مدد ملتی ہے اور ماشاءاللہ سے یہ لوگ بڑا کام کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے دعا گو بھی ہوں آپ لوگ کہ مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اس چینل کو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں بہت شکریہ ایس ایم نقی صدر مرکزی تنظیم عزاداری پاکستان تھینک یو